ننس دبل تنس تنس. كيف الجيش بيتصرف مع الناس هناك؟ دخلوا علينا بدون إنسانية بدون رحمة. أها. ليش صار معنا؟ وقعت الحيطان علينا. إحنا من مجمع الشفاء. علينا والله بهدلنا بهدلنا. بهدلنا وقعوا الحيطان علينا. كلنا والطفل هذا كان تحت الأبواب. مشرقی وسطی میں جاری جنگ اور امن کا سرخ بچیا سے کیا تعلق ہے؟ جب حماس کے ترجمان ابو عبیدہ نے غزہ میں جنگ کے سومے دن کے موقع پر خطاب کیا تو ان کی کہی ایک چونکا دینے والی بات کو میڈیا میں زیادہ توجہ نہیں ملی. ابو عبیدہ نے غزہ میں ڈھائے جانے والے مظالم اور نسل کشی کا حوالہ دیتے ہوئے یہودیوں پر مقدس سرزمین پر سرخ گائے لانے کا الزام عائد کیا. وہ جس گائے کے متعلق بات کر رہے تھے وہ سرخ بچیا ہے جو اب اسرائیل کے مقبوضہ مغربی کنارے میں ایک محفوظ اور نامعلوم مقام پر گھاس چر رہی ہے. امریکی ٹی وی سی بی ایس ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق کچھ یہودیوں اور مسیحیوں کا خیال ہے کہ یہ سرخ گائیں یہودی ہیکل کی دوبارہ تعمیر اور مسیحا کی آمد کے لیے بہت اہم ہے. یہ بات سمجھنے کے لیے مشرق وسطی کی ہنگامہ خیز تاریخ میں تقریباً 2000 سال قبل کے واقعات و حالات کو دیکھنا ہوگا جب قدیم رومیوں نے مقبوضہ بیت المقدس میں آخری ہیکل کو تباہ کر دیا. اس ہیکل کی دوبارہ تعمیر کے لیے عقیدت مند لوگ بائبل کی کتب العادات بک آف نمبرز کی طرف اشارہ کرتے ہیں جس میں بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا ہے کہ ایک ایسی سرخ بچیا کی قربانی پیش کی جائے جو بے عیب ہو, اس میں کوئی داغ نہ ہو اور جسے کبھی حل میں نہ جوتا گیا ہو. صرف ایسی ہی قربانی کے بعد ہیکل دوبارہ تعمیر ہو سکے گا. ان سرخ بچیاں کو مقبوضہ بیت المقدس لانے میں اہم کردار یتشاک میمو نے ادا کیا جس کا تعلق یومن یروشلم نامی یہودی گروپ سے ہے اور یہ گروپ قدیم شہر میں ہیکل کی اثر نو تعمیر کے لیے پرعزم ہے. امریکی ٹی وی چینل سی بی ایس نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے یتشاک میمو کا کہنا تھا کہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان گایوں میں ایک بھی بال سفید یا کالا نہیں ہوئے, اگر تمام بال سرخ نہ ہوئے تو یہ قربانی کے لیے اہل نہیں ہوں گی. سرخ بچیا ڈھونڈنے میں برسوں لگ گئے اور اس مقصد کے لیے یتشاک میمو نے ہزاروں میل دور امریکی ریاست ٹیکساس میں مسیحی گوالوں سے رابطہ کیا. یہاں طویل تلاش کے بعد انہیں اپنی مطلوبہ گائیں مل گئیں جنہیں ٹیکساس ریڈ اینگس کہا جاتا ہے. یتشاک میمو کے مطابق سرخ بچیا کی امریکہ سے برآمد پر سخت ممانعت کے سخت قوانین کو نرم کرنے کے لیے بچوں کی بطور پالتو جانور درجہ بندی کی گئی. اب ان گایوں کو مقبوضہ بیت المقدس پہنچا دیا گیا ہے جہاں ایک وسیع و ریز سفید رنگ کی قربان گاہ پر لے جا کر ان کی قربانی پیش کی جائے گی. یہ قربان گاہ زیتون کے پہاڑوں کے سامنے ہے جہاں جلد ہی ان گایوں کو چلایا جائے گا. میمو نے کہا کہ جس جگہ دوسرا ہیکل ہے اس جگہ کو دیکھتے ہوئے یہ قربانی پیش کرنا ضروری ہے. دوسرا ہیکل 2000 سال قبل انہوں نے تباہ کر دیا تھا. کہا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر اس سال مارچ کی 29 تاریخ کو اسرائیلی صہیونی اس سرخ بچڑے کو ذبح کر کے مسیح دجال کو دنیا میں نمودار ہونے کی دعوت دیں گے اور وہ یعنی دجال مسجد اقصی کو منہدم کر کے اس جگہ تیسرا مندر یا تھرڈ ٹیمپل بنائے گا. یہاں یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ رمضان کے آخری عشرے بمطابق 8 اپریل 2024 کو مبینہ طور پر دجال کی طرف سے پیغام بھی موصول ہو جائے گا کہ میں آ رہا ہوں, اور اس کی آمد کی سب سے بڑی نشانی ایک طویل اور مکمل سورج گرہن کے طور پر ظاہر ہوگی. دوستو یہ سرخ بچڑا نیا نہیں ہے, یہ سرخ بچڑا پہلے بھی مختلف ادوار میں سامنے آتا رہا ہے اور یہودی مذہب میں اس قربانی کی بہت خاص اہمیت اور حیثیت ہے. قدیم یہودی قانون یعنی توت کے مطابق یہ 9 کے قریب بچڑے تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد وقتاً فوقتاً ظاہر ہوئے یا قربان کیے گئے, اور ان سرخ بچڑوں کی قربانی کے بعد ان کو جلا کر راکھ بنا دیا گیا اور اس سے روح کو پاک کرنا, عبادات کو پاک کرنا اور مرے ہوئے سے رابطوں کو بحال کرنے جیسے کام لیے جاتے تھے.
اس طرح کل 900 بچڑے قربان کیے گئے. پہلا خود حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں قربان ہوا, دوسرا عزرا کے ہاتھوں قربان ہوا. یقیناً دوستوں یہ کوئی بڑی مذہبی شخصیت ہوگی بنی اسرائیل کے اندر جسے یہ سعادت ملی. تیسرا سائمن کے ہاتھوں قربان ہوا, چوتھا یشمیل بن پیواوی کے ہاتھوں, اور پانچواں بنامیل المصری کے ہاتھوں, اور چھٹا دوستوں پھر سے یشمیل بن پیواوی کے ہاتھوں قربان ہوا, ساتواں ہنامیل المصری کے ہاتھوں, آٹھواں ایک بار پھر ہنامیل بن پیواوی کے ہاتھوں, اور نواں یشمیل بن پیواوی کے ہاتھوں قربان ہوا. ان 9 قربانیوں کا عرصہ کوئی 2500 سال پر محیط ہے. اور اب اس 10ویں قربانی کا تعلق 3rd ٹیمپل سے ہے. کہا جا رہا ہے کہ اگر قربانی کرنے میں کچھ بھی مشکلات پیش آئیں تو ایسے 5 اور بچڑے تیار ہیں جنہیں ضرورت کے ٹائم پر استعمال کیا جائے گا. دوستو اب اس حقیقت میں کس حد تک سچائی ہے اس بات کو اللہ کی ذات سے بہتر کوئی نہیں جانتی, لیکن سورہ کاف کی آیت ہمارے لیے ایک ایسا قدم ہے کہ جس کے اوپر ہمارا عمل کرنا بہت ضروری ہے. دوستو اس فتنے سے صرف وہی انسان بچ جائے گا جو ذہنی اور جسمانی طور پر اس سے نپٹنے کے لیے تیار ہو. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے دنیا کے ہر قسم کے فتنوں سے اور دجال کے فتنوں سے. آمین سم آمین. دوستو امید آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی اور آپ کی اسلامی تعلیمات میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی. مزید اسی طرح کی اچھی ویڈیوز کے لیے برائے مہربانی ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, تاکہ ہم اسی طرح اسلامی تعلیمات سے بھرپور ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.